أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے عزیز طلبا آج ہمارا ٹاپک ہے قافیہ اردو فارسی عربی یا کسی بھی زبان کے غزلوں میں قصیدے میں یا باباد نظم میں اس کا استعمال کیا جاتا ہے اس کے بارے میں ہم آج سمجھنے کی کوشش کریں گے سب سے پہلے ہم اس کا لغوی معنی کریں گے لغوی معنی میں یہ تین چیزیں شامل ہیں قافیہ عربی زبان کا لفظ ہے اور یہ قفو سے نکلا ہے قافیہ کی جمع ہوتی ہے قوافی اصطلاحی معنی میں اس کا لفظی مطلب بنتا ہے بے در بے آنا پیچھے پیچھے آنا مفہوم اس کا بنتا ہے غزل قصیدہ یا پابند نظم کے پہلے شعر کے دونوں مصرعوں اور باقی تمام اشعار کے صرف مصرع ثانی میں ردیف سے پہلے یا مصرع ثانی کے آخر میں استعمال ہونے والے ہم آواز الفاظ ہم آواز الفاظ کہتے ہیں ایسے الفاظ جو ایک ہی وزن میں استعمال کیے جائیں اس کی مثال ہم دیکھتے ہیں مرزا غالب کی غزل ہے کوئی امید بار نہیں آتی کوئی صورت نظر نہیں آتی موت کا ایک دن معین ہے نیند کیوں رات بھر نہیں آتی عزیز طلبا ان مصروں میں جو ہائی لائٹ الفاظ ہوئے ہیں بر نظر اور بر یہ قافیہ کہلاتے ہیں اگر ہم اس کا پہلا شعر دیکھتے ہیں جو مدنا کہلاتا ہے پہلے شعر کے دونوں مصروں میں مصرع اولا اور مصرع ثانی دونوں میں قافیہ کا استعمال ہوا ہے پھر دوسرے شعر کے پہلے مصرے میں نہیں ہوا اور دوسرے مصرے میں پھر قافیہ کا استعمال ہوا ہے پہلے شعر کے یعنی کہ مطلع کے دونوں مصروں میں اور آنے والے اشعار کے مصرع ثانی میں ردیف سے پہلے یا آخر میں مصروں کے آخر میں استعمال ہونے والے ہم آواز الفاظ قافیہ کہلاتے ہیں عزیز طلبا ایک مشہور شعر ہے کہ گر قوافی راہ واجہ نیش بر سرے حرف دنبات تاجہ نیش جس کلام جس شعر کے میں قافیہ کا استعمال نہیں کیا جاتا اس شعر کے سر پہ تاج نہیں ہوتا اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی شعر میں غزل میں قافیہ کا ہونا ضروری ہے قافیہ بحر بناتا ہے قافیہ اس میں وزن بناتا ہے سر پیدا کرتا ہے ایک ایگزامپل آپ دیتے ہیں کہ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری عام طور پہ ہم اس کی سر کو جانتے ہیں بچپن سے ہم اسمبلی میں سر پڑھتے آئے ہیں اگر ہم اس کا سر لگاتے ہیں تو اس میں تمنا اور خدایا میں سر لگ رہا ہے کیونکہ تمنا اور خدایا قافیہ ہے دوسرے حصے میں جب آپ نے قافیہ توڑا خدایا کی جگہ یارب کا لفظ استعمال کیا تو بہر ٹوٹ گیا وزن ٹوٹ گیا اس کا سر ٹوٹ گیا اس کا مطلب ہے کہ قافیہ کسی بھی شعر میں ہونا ضروری ہے اس کے بغیر شعر میں وزن پیدا نہیں ہوتا سر نہیں بنتا بہر پیدا نہیں ہوتی